حکم اصلاں تے وفا نہیں نہ اصل خطا کے کام کرے بے شرم آدمی شرمدار نے خام خواہ بدنام کرے حکم اصلاں تے وفا نہیں نہ اصل خطا کے کام کرے بے شرم آدمی شرمدار نے خام خواہ بدنام کرے اچھا مانس پھر چھلک تل کرن سمائی کے جانے جو برداس کرن کا عادی ہو وہ بور بڑھائی کے جانے موٹا پتلا دبلا دکھیو بے رحم کسائی کے جانے چلا کرو احسان مگر بے وفا وفائی کے جانے اور بنا تو جلتا بھنتا چگلی نمک حرام کرے بے شرم آدمی شرمدار نے خام خواہ بدنام کرے جو انہونی ان بیتی افواہ بیٹھ خام خواہ گڑیا کرے ایسے مانس کا نقشہ تو دکھے دس بھائیاں میں جڑیا کرے جو کنواں کھودے اور کی خاطر آپ کھڑے میں پڑیا کرے بھائی اپنا ہاتھا موت خریدے خود اپنا انتظام کرے بے شرم آدمی شرمدار نے خام خواہ بدنام کرے چاہے گدی کا بچہ اولے سب پیام دن ڈھائی چاہے گدی کا بچہ اولے سب پیام دن ڈھائی وہ کوئے میں پڑا کرے دکھے جس نے گھنی اٹھائی کوشش کری لاکھ شانیا نے پھر بھی سوت نہیں آئی 12 سال رہی نلکی میں ٹیڈی کی ٹیڈی پائی اکڑے ہوئی پونچھ کتے کی اس نے کون ملام کرے بے شرم آدمی شرمدار نے خام خواہ بدنام کرے